السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. پڑھیے صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. آئیے حمد باری تعالیٰ کی تین اشعار منقبت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ پڑھیں گے. سارے لوگ مل کے پڑھیں گے تو انشاءاللہ بڑا ہی لطف آئے گا. دونوں ہاتھوں کو لہراتے ہوئے میرے خواجہ پیا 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 چھوٹے نہ کبھی تیرا دامن چھوٹے نہ کبھی تیرا دامن یا خواجہ معین الدین حسن یا خواجہ معین الدین حسن ہے تجھ پہ فدا سب تن من تجھ پہ فدا سب تن من تن یا خواجہ معین الدین حسن یا خواجہ معین الدین حسن میرے خواجہ پیا میرے خواجہ پیا میرے خواجہ پیا دونوں ہاتھوں کو لہرا کر میرے خواجہ پیا میرے خواجہ پیا میرے خواجہ پیا میرے خواجہ پیا اجمیر مجھے پہنچا خدا چادر میں چڑھاؤ پھولوں کی اجمیر مجھے پہنچا خدا چادر میں چڑھاؤ پھولوں کی پھر صدقہ کروں اپنا تن میا خواجہ معین الدین حسن یا خواجہ معین الدین حسن میرے خواجہ پیا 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 کعبہ مدینہ ہو کے نجب ہر جام نظر تم آتے ہو کعبہ مدینہ ہو کے نجب ہر جام نظر تم آتے ہو کچھ ایسی لگی خواجہ معین الدین حسن یا خواجہ معین الدین حسن.